अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, हवाओं का रुख बदल चुका है। वो हवाएं जो कल तक इमरान खान साहब के खिलाफ चल रही थी, आज इमरान खान साहब के हक में चलने लग गई हैं। इमरान खान साहब को दो बड़ी खुशखबरियां मिली हैं, दो जगहों से कामयाबी मिली है। वो दोनों खुशखबरियां, दोनों खबरें आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा और इसके साथ साथ आपको आज मैं ये भी बताऊंगा कि इमरान खान साहब के केसेस और उनकी सजाओं से मुतालिक लेटेस्ट अपडेट क्या है, यानी वो केसेस कहां तक पहुंचे हैं और इमरान खान साहब कब जेल से बाहर आ रहे हैं। दोस्तों, दोनों ही खबरें बड़ी खुशाइंद हैं, बल्कि दोनों ही खुशखबरियां हैं जो आज आपके साथ मैं एक एक करके तफसील के साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि ये आपका अपना चैनल है। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं जिसका आपको शिद्दत से इंतजार है, यानी कि इमरान खान साहब के केसेस, इमरान खान साहब की सजाएं। दोस्तों, मैंने कल आपको बताया था कि इमरान खान साहब अब ज्यादा देर अडयाला जेल में नहीं रहेंगे। अब इमरान खान साहब फाइनली जेल से बाहर आने जा रहे हैं। और एक बात आपकी मालूमात के लिए बता दूं कि इमरान खान साहब किसी डील के नतीजे में जेल से बाहर नहीं आएंगे, बल्कि अपने जोर से जेल से बाहर आएंगे। सिस्टम के घुटने टेकवा के जेल से बाहर आ रहे हैं, ये बात याद रखिएगा। नवाज शरीफ साहब की तरह किसी डील के नतीजे में बाहर नहीं आ रहे। अगर डील के नतीजे में बाहर आते तो वो बाहर आते नहीं, बाहर जाते, लेकिन वो बाहर आ रहे हैं। दोस्तों, इस हवाले से जो ताज़ा तरीन डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपीलें फाइल की थी हाई कोर्ट में, और हाई कोर्ट में 2 रुकनी बेंच भी बन गया था और उसने समाअत की है पहली। और पहली समाअत के बाद जनाब अब मुतालिका जो इदारे हैं जो कि इन केसेस में मुद्दई हैं, जिनमें सज़ा हुई है खान साहब को, उनको नोटिस भिजवा दिए गए हैं। और ये केस, दोनों केस बल्कि तीनों, लेकिन 2 पे फिलहाल हो रहा है अपना प्रोसेस हो रहा है। तो दोनों जो है कार्रवाई 2 केसेस पर हो रही है। दोनों बड़े वीक केसेस हैं और मैंने आपसे कहा था कि पहली समाअत पर खान साहब रिहा हो जाएंगे। तो जनाब, पहली समाअत पर नोटिस हो चुके हैं, यानी प्रोसीजर स्टार्ट हो चुका है। अब अगली समाअत होने जा रही है जुमेरात को। जुमेरात को डेट बनती है गालिबन 28 फरवरी को होने जा रही है। इस हवाले से खान साहब के वकील हैं और वो क्या कहते हैं, बैरिस्टर अली जफर, और खान साहब की हमशीरा यानी कि अलीमा खान साहिबा, उनके 2 अलग अलग बयानात हैं। दोनों मैं आपको सुनवा देता हूं। अगर आप को लगे कि मैं शायद कोई आपको ऐसे ही अपनी तरफ से खुशखबरी सुना रहा हूं, तो मैं विद रेफरेंस आपको बता रहा हूं। अलीमा खान साहिबा ने कहा है कि इंशाअल्लाह जुमेरात को आमिर फारूक साहब इंसाफ देंगे। जुमेरात 28 फरवरी को आमिर फारूक साहब इंसाफ देंगे। इसी हवाले से बैरिस्टर अली जफर क्या कहते हैं वो भी मैं आपको सुना देता हूं। बैरिस्टर अली जफर साहब कहते हैं कि हमने चैलेंज किया है और अदालत से दरखास्त की है कि जो सज़ा दी गई है उसे मुअत्तल किया जाए। और इस पर वो कहते हैं कि अदालत ने समाअत के बाद 4 मुकदमात का नोटिस ले लिया और मुकदमात की समाअत जुमेरात को होगी। और इन्होंने अच्छा ये बात ऐड नहीं की, नोटिस ले लिया है और मुतल्लिका इदारों यानी FIA और नैब को नोटिस भेजे जा चुके हैं, भाई आओ और जवाब दो। अच्छा, वो कहते हैं जी हमें उम्मीद है कि केस हम जीत जाएंगे और खान साहब और बुशरा बीबी की फतह होगी। और वो भी ये कह रहे हैं कि जनाब जुमेरात को, वो कह रहे हैं कि मुकदमात की समाअत जुमेरात को होगी और खान साहब जुमेरात को बाहर आ जाएंगे। अगर कोई मसलियत आड़े ना आ गई तो खान साहब जुमेरात को जेल से बाहर होंगे। और इसके अलावा एक और बड़ी खबर है, बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं, वो ये कि खान साहब वैसे तो वकला क्लेम कर रहे हैं कि जुमेरात को आ जाएंगे, पुर उम्मीद हैं, लेकिन तब तक अगर नहीं भी आते, इन केस नहीं आते, तो फिर कुछ ऐसी चीज़ें थी, कुछ ऐसे उनके फंडामेंटल राइट्स थे जो कि जेल के अंदर सलब किए जा रहे थे। उस हवाले से शेर अफजल मरवत साहब ने कुछ 2 पिटीशंस फाइल की थी और दोनों उनके हक में आई हैं। उस पर शेर अफजल मरवत साहब ने खुशखबरी सुनाई है। वो ये कि एक तो खान साहब की जब जेल में मुलाकात होती थी तो किसी वकील के साथ, उनके रहनुमा जो हैं वो मोस्टली वकील हैं और उनके केसेस भी वो देख रहे हैं, तो जब भी वकला की मुलाकात खान साहब से होती थी
تو وہاں پر کچھ اہلکار موجود ہوتے تھے، وہاں پر جیل کی جانب سے کچھ لوگ موجود ہوتے تھے جو یہ ساری گفتگو سنتے تھے یا ریکارڈ کرتے تھے۔ وہ شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ جی 2 فرشتے ہمارے کندھوں پر بٹھا دیے جاتے تھے، ایک خان صاحب کے کندھے پر بٹھا دیا جاتا تھا، ایک وکیل کے کندھے پر بٹھا دیا جاتا تھا کہ جو ان کی گفتگو سنتا تھا۔ جبکہ شیر افضل مروت صاحب کہتے ہیں کہ قانون کے مطابق جو ہے، جب وکیل اور کلائنٹ کی ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے، کوئی گفتگو ہو رہی ہوتی ہے، تو وہ ان کا آپس کا اندرونی معاملہ ہوتا ہے، وہ کیس کے حوالے سے ہو سکتی ہے، وہ کوئی اسٹریٹجی ہو سکتی ہے کیس کے حوالے سے آگے لے کے چلنے کے حوالے سے، وہ کوئی ثبوت کوئی راز بتا رہے ہوتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو وہ جتنی بھی گفتگو ہوتی ہے وہ کانفیڈینشیل ہوتی ہے، تیسرا شخص نہیں سن سکتا۔ تو اس حوالے سے جناب عدالت نے فیصلہ دیا ہے، وہ جج ہیں سردار اعجاز اسحاق صاحب، اور انہوں نے فیصلہ دیا ہے اور انہوں نے کہا کہ آئندہ جب بھی ملاقات ہوگی تو اس ملاقات میں کوئی تیسرا شخص نہیں بیٹھے گا، کوئی فرشتہ کندھے پر نہیں بیٹھے گا جو ان کی گفتگو سنے۔ تو اب جو وکیل کے ذریعے خان صاحب کو بڑی پرابلم ہو رہی تھی کہ خان صاحب نے بھی اس کا شکوہ کیا کہ جب بھی میں کسی سے بات کرنے لگتا ہوں تو ایک چوکی دار اوپر بیٹھ جاتا ہے، تو میں بات بھی جو ہے وہ کانفیڈنٹلی نہیں کر پاتا، بہت ساری باتیں میں کہنا چاہتا ہوں لیکن نہیں کہہ پاتا، پھر میں چپ کر جاتا ہوں، کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں جو کانفیڈینشیل ہوتی ہیں۔ پھر ایک اور پٹیشن فائل کی تھی شیر افضل مروت صاحب نے، اور وہ یہ تھی کہ جناب وکلا جب جاتے ہیں تو وکلا کے پاس جو ایون ڈاکومنٹس ہوتے تھے نا وہ رکھ لیے جاتے تھے یا ان کی ایک کاپی کر کے رکھ لی جاتی تھی۔ وکلا کے پاس ڈاکومنٹس ہیں، ایک فائل لے کے جا رہے ہیں، تو وہ کیا کرتا تھا جیل کا عملہ، وہ پکڑ کر پہلے اس کو اسکین کرتا تھا یا اس کی کاپی کر لیتا تھا، پھر آگے جانے دیتا تھا۔ اس کے علاوہ ایون پین بھی لے جانا الاؤ نہیں تھا، پین بھی جیل کے اندر لے جانا الاؤ نہیں تھا، جانے کیا ڈر تھا کوئی خان خط نہ لکھ ڈالے، کچھ نہ کر دے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ نہ کوئی فائل، نہ کوئی ڈاکومنٹس، نہ کوئی اسٹیشنری پین کاپی وغیرہ لے جانے کی اجازت تھی۔ تو اب اس حوالے سے جو ہے، اس حوالے سے بھی عدالت نے کہا ہے کہ بھائی کوئی بھی دستاویزات آپ لے کر جا سکتے ہیں وکلا، وہ اسکین نہیں ہوں گی اور اس کی کوئی کاپی شاپی نہیں ہوگی۔ اسٹیشنری لے کر جانا چاہتے ہیں، کوئی فائل ہو گئی، کوئی پین ہو گیا، کوئی قلم ہو گیا، کچھ بھی ہو گیا، تو وہ بھی نہیں روکا جائے گا اب، اور کوئی کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہوگی، وہ بلا خوف و خطر اور کانفیڈنٹلی بلا کسی روک رکاوٹ کے لے جا سکیں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور تھی ان کی پٹیشن، وہ یہ تھی کہ جناب پی ٹی آئی کے جو سینیٹرز ہیں اور ایم پی ایز ہیں، ایم این ایز ہیں، پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، وہ جب خان صاحب سے ملنا چاہتے تھے تو جیل حکام انہیں ملنے نہیں دیتے تھے، اور پھر انہیں ہائی کورٹ جانا پڑتا تھا، ہائی کورٹ سے پرمیشن لینا پڑتی تھی، پھر ہائی کورٹ انسٹرکشن دیتا تھا اور پھر ملاقات ہوتی تھی۔ آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل ہیں اور چیف آرگنائزر بھی ہیں عمر ایوب صاحب، وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ بھی ہیں، ایون وہ جب جانا چاہ رہے تھے خان صاحب سے ملنے تو انہیں روک دیا گیا، پھر انہیں بھی ہائی کورٹ جانا پڑا۔ تو اس حوالے سے بھی عدالت نے فیصلہ دیا ہے، اور عدالت نے کہا ہے کہ بھئی آج کے بعد جو ہے، آج کے بعد جیل حکام کو یہ انسٹرکشنز دی ہیں، پابند کیا ہے کہ آج کے بعد ان لوگوں کو روکا نہیں جائے گا اور ان لوگوں کو اب ہائی کورٹ نہیں جانا پڑے گا، وہاں سے ڈائریکٹ خان صاحب سے مل لیں گے۔ تو یہ بڑی اچیومنٹس ہیں۔ اور اچھا، اس میں مروت صاحب کی تھوڑی تعریف کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ اس سے پہلے خان صاحب کا جو معاملہ تھا اٹک جیل میں، خان صاحب کو اٹک جیل سے اڈیالہ جیل جب شفٹ کرنا تھا، وہ کیس بھی انہوں نے پٹیشن فائل کی تھی۔ تو جیل میں جتنی بھی سہولتیں، جتنے بھی رائٹس، جتنے بھی فیسلٹیز خان صاحب کو مل رہی ہیں، وہ سارا کریڈٹ گوز ٹو شیر افضل مروت۔ ویسے قانونی جنگ تو سارے وکلا لڑ رہے ہیں، لیکن خان صاحب کی ذات سے متعلق جو چیزیں ہیں، جو ان کے بیسک رائٹس ہیں، وہ رائٹس شیر افضل مروت دلوا رہے ہیں، یہ ان کے کریڈٹ میں جاتا ہے، کوئی انہیں برا کہے یا اچھا کہے، جو اچھا ہے وہ اچھا ہے۔ اب یہ پٹیشنز فائل کی تھیں اس سے پہلے اٹک جیل والی، جیسے میں نے بتایا، تو یہ خان صاحب کے حق میں یہ فیصلے آ چکے ہیں۔ باقی رہی بات خان صاحب کی ضمانت کی، تو وہ وکلا پر امید ہیں، کہتے ہیں کہ اب کل انشاءاللہ ضمانت خان صاحب کو مل جائے گی۔ لیٹس سی واٹ ہیپنس۔ دوستو آپ بتائیے، آپ کو کیا امید ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ خان صاحب کو ضمانت مل پائے گی، اور جمعرات کو یا کم از کم جمعہ کہہ لیں، یعنی فروری کے مہینے میں خان صاحب آپ کو جیل سے باہر آتے نظر آ رہے ہیں یا نہیں؟ مجھے تو ابھی
ابھی بھی کوئی کلیئرٹی نہیں ہے. خیر چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور مجھے اجازت دیجئے.